सलात वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह या अय्युहल मुज़म्मिल। मेरे बहुत सारे अहबाब, दोस्त और खुसन चंद एक इंडियन मेरे भाई बार बार इस बात की ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं कि आप सूरह मुज़म्मिल के ऊपर चंद एक वीडियोज़ बनाएं। मैं इस इंतज़ार में था कि मेरा एक शेड्यूल है, मैं जब तक उसको ख़त्म ना कर लूँ या उस पर कुछ काम ना कर लूँ तो उस वक्त तक मैं फ़ारग नहीं। तो जब उस शेड्यूल से या उस प्रोग्राम से फ़ारग होऊंगा तो इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा कि चंद एक वीडियो सूरह मुज़म्मिल पे बनाऊँ और सूरह मुज़म्मिल की वो अहमियत, वो फजीलत और वो इफ़ादियत जिससे कोई बंदा भी नावाकिफ़ नहीं है। हर बंदा इसकी अहमियत और इसकी फजीलत को जानता है और इसके फ़ज़ाइल, इसके आमाल कोई मामूली इहाता तहरीर में आने वाले नहीं हैं। सबसे बड़ा इसका जो फ़ायदा है वो ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब में ज़ियारत मुशर्रफ़ होना है और ये कायनात की सबसे बड़ी नेमत है। इससे बड़ी एक नेमत इंसान के लिए कायनात में नहीं है। आपका वजूद इस कायनात के लिए लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला, ख़ुद भी अल्लाह ने एहसान जितला दिया कि मैंने तुम्हारे पास अपना एक महबूब भेजा है। तो ये कायनात की सबसे बड़ी नेमत है और सूरह मुज़म्मिल के पढ़ने वाले को ख्वाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत और रहनुमाई ज़रूर होती है और इसके ख़वास, इसके आमाल बहुत ज़्यादा हैं। वक्तन फ़वक्तन जो मुनासिब होगा वो बयान करूँगा। सबसे पहले जिस तरीक़ाकार से मैंने इसकी ज़कात अदा की हुई है वो तरीक़ा आपको बता दूँ। बुध, जुमेरात और जुमे के दिन इशा की नमाज के बाद 2 नफल पढ़ें और उसके बाद फिर पहले दिन 60 मरतबा, दूसरे दिन 40 मरतबा और तीसरे दिन 20 मरतबा सूरह मुज़म्मिल को पढ़ें। जिस तरीके से मैंने इसकी ज़कात अदा की है इस तरीके से आप ज़कात अदा कर दें, आप इसके एक मामूली से अमल बन जाएंगे। अमल से मुराद मेरी वो नहीं होती जो मैं बार बार आपको बताता हूँ, तावीज़ लिख लिए, हिसाब किताब कर लिया, ये अमल बन गए। नहीं, अमल का मतलब ये है जो कलाम आपने पढ़ी है आप उसके कारबंद रहें, उसको अपना विरद ज़बां बना लें, उससे जो काम लेना चाहें आप उसको पढ़ते रहें। काम आपका हो या ना हो, सवाब की नीयत से उसको पढ़ते रहें। और जो बंदा इस नीयत से पढ़ता है कि मुझे ख्वाब के अंदर ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हो जाए तो अल्लाह तबारक व तआला ज़रूर उस बंदे को मशर्रफ दीदार करता है। औलाद के लिए, क़ज़ाए हाजात के लिए, मतलूब को फ़रिफ्ता करने के लिए, गुमशुदा चीज़ को हाज़िर करने के लिए, इम्तहान में कामयाबी के लिए, कशिश रिज़्क़ के लिए, मुअक्कलात को काबू करने के लिए, मुस्तजाब दावत बनने के लिए, दुश्मनों को ज़ेर करने के लिए, वसअत रिज़्क़ के लिए, कशिश के लिए, शौकनों की आपस में लड़ाई हो जाए, ज़बान बंदी के लिए, शादी के लिए, चश्मे खलाइक में मकबूल होने के लिए, मसाइब से निजात के लिए और मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत के लिए, ज़बान बंदी के लिए, 2 अफराद में जुदाई डालने के लिए, फतूहात गैबिया के लिए, मुकदमात में कामयाबी के लिए, भागे हुए शख्स को वापस लाने के लिए, दुश्मन की बर्बादी के लिए, हमसाये के शर से महफूज रहने के लिए, जिस्मानी अमराज के लिए, वबाई अमराज के लिए, नाफरमान औलाद को ताबेदार करने के लिए, कुरान मजीद जल हिफ्ज़ करने के लिए, चोरी का माल बरामद करने के लिए, 2 दुश्मनों के दरमियान सुलह कराने के लिए, यानी बेशुमार इसके फ़वाइद हैं। और इसी तरह एक मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स सूरह मुज़म्मिल को पढ़ेगा अल्लाह ताला इसे दुनिया और आखिरत में खुश रखेगा और इसकी गुर्बत और मुफलसी को दूर करेगा। जिस मुश्किल के लिए इसको पढ़ाएगा वो मुश्किल आसान होगी। अगली फजीलत हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फ़जर के बाद मस्जिद शरीफ में तशरीफ़ फरमा थे
اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین آپ کے گرد جمع تھے کہ حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں کاغذ دیا، اس پر سورہ مزمل بخط نور تحریر تھی۔ اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ہر 4 مقرب فرشتوں کو گواہ کر کے فرماتا ہے، 4 مقرب فرشتوں کو، جبرائیل، میکائیل، اسرائیل، اسرافیل، ان مقرب فرشتوں کو گواہ کر کے فرماتا ہے کہ جو شخص سورہ مزمل پڑھے گا اس کو عذاب اور عقوبت نہ ہوگا اور اس کے گناہ معاف کیے جائیں گے اور جہنم کی آگ اس پہ حرام ہوگی۔ کتنی بڑی فضیلت ہے، گناہ گار ہونے کے باوجود بھی اس کو پڑھو۔ اللہ تبارک فرماتا ہے نا کہ میرے ساتھ شرک نہ کیا ہو، ریت کے ذرات سمندر کی جاگ اور زمین سے آسمان تک گناہوں کے ڈھیر لے کے آؤ گا، فر تو لک اللہ ابالی، میں تم کو معاف کر دوں گا، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ سورہ مزمل پڑھنے کا یہ فائدہ ہے، اور میرے اپنے معمول میں یہ ہے جب سے میں نے اس کی زکوٰۃ ادا کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے ہر نماز کے بعد 2 بار پڑھتا ہوں، یعنی 11 بار میں نے اس کو دن میں پڑھنا ہوتا ہے، چاہے وہ اکیلے نماز کے علاوہ پڑھوں یا ہر نماز کے بعد۔ میرے لیے آسانی یہی ہے کہ میں ہر نماز کے بعد 2 دفعہ پڑھ لیتا ہوں اور کسی ایک نماز کے بعد 3 دفعہ پڑھ لیتا ہوں تاکہ 11 کی تعداد پوری ہو جائے۔ میرا یہ معمول ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے انوار اور تجلیات بے شمار دیکھنے میں آتے ہیں، نظر آتے ہیں، تو اس لیے آپ بھی کوشش کریں۔ سورہ مزمل کی فضیلت کے ضمن حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی فرماتے ہیں کہ سورہ کی تفسیر میں حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا ہے کہ جو کوئی سورہ مزمل پڑھنے پر ہمیشگی اختیار کرے تو جس قدر بے خدا، حاسد، ظالم، جادوگر، بدخواہ نقصان پہنچانا چاہیں تو اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، سب مغلوب ہو جائیں گے۔ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ کی ایک اور بیان کردہ فضیلت، جو کوئی سورہ مزمل کو پڑھے گا اور لکھ کر اپنے پاس رکھے گا اس پر کوئی مصیبت نازل نہیں ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ مخلوق کی نگاہ میں صاحب عزت اس کو بنائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر اپنا خصوصی فضل اور کرم نازل فرمائے گا، اور خصوصی دل سے سورت کو پڑھ کر پتھر پر دم کرے گا تو کچھ عجب نہیں کہ وہ سونا بن جائے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود والی بات مجھے یاد آ گئی نا، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم لا ترجعون۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب ابن مسعود نے بیان کیا میں نے ایک آدمی پہ پڑھ کر دم کیا، وہ مرگی کا مریض تھا، ٹھیک ہو گیا، تو کس نے آپ کو بتایا؟ یا رسول اللہ آپ کے اوپر نازل ہونے والے کلام کو ہم یوں ایسے سمجھیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے۔ تو اگر پتھر پہ پڑھ کر اس کو کیا کر دیا جائے، پھونک دیا جائے اور پتھر کو کہہ دیا جائے کہ چل، تو وہ پہاڑ بھی چلنا شروع کر دے، تو اس لیے وہ پہاڑ پہ پڑھ کر لکھ کر رکھے تو کیا عجب کہ اس کا جناب سونا بن جانا کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، اور اس کے پڑھنے والے پر زہر جادو کا اثر نہ ہوگا، ہر بلا سے محفوظ رہے گا۔ اگر بہتے ہوئے پانی پر پڑھ کر دم کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے پانی کھڑا ہو جائے گا، جس بیمار پر پڑے گا فضل ہی تعالیٰ شفا یاب ہوگا، قیدی کی رہائی کے لیے پڑے گا تو قید سے نجات ملے گی۔ یعنی کون کون سی فضیلت کو بیان کیا جائے۔ ایک اور مقام پر سلطان المشائخ محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سورہ مزمل کی فضیلت کے بارے میں فرماتے ہیں کہ حضرت شیخ سلیمان سمرقندی رحمۃ اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے بزرگ تھے۔ حجاج بن یوسف نے آپ کو قید میں ڈال دیا اور سر سے پاؤں تک آہنی زنجیروں میں جکڑ دیا۔ آپ فرماتے ہیں کہ مجھے سورہ مزمل یاد آ گئی، چنانچہ میں نے اسی بات پڑھنا شروع کر دیا، ابھی ختم بھی نہ ہونے پائی تھی کہ تمام بیڑیاں، توق اور ہتھ کڑیاں ٹوٹ کر گر گئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جو محبت وحی کے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، جہاں وحی کا نزول ہوتا ہے، اہل بیت، وہ یہ فرماتے ہیں
کہ اس صورت کی برکت سے، یعنی سورہ مزمل کی برکت سے 170 لڑائیوں میں فتح حاصل کی۔ اس صورت کی برکت سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیبر کے دروازے کو اکھاڑ کے پھینک دیا تھا، اور وہ خیبر کا دروازہ جس کو اکھاڑنے کے بعد 40 یا 80 آدمیوں نے ایک کونا اٹھانا چاہا تو وہ نہ اٹھا سکے۔ لہٰذا آپ پڑھیں، اپنا معمول بنا لیں، کم از کم زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد۔ اگر زکوٰۃ ادا نہ بھی کر سکیں تو اپنا معمول بنا لیں، ہر نماز کے بعد پڑھنے کو ایک دفعہ معمول بنا لیں، اور پھر اپنی زندگی کے اندر آنے والی تبدیلیوں کو مشاہدہ کریں، اس کو نوٹ کرتے جائیں۔ کسی بیمار کی بیماری نہیں گئی، کوئی حاجت مند، کوئی ضرورت مند ایسا نہیں ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ غیب کے خزانے سے اس کی ضروریات کو پورا نہ کرے۔